बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सियासत से और पाकिस्तान से दिलचस्पी रखने वाले मेरे दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं 27th अमेंडमेंट के बारे में। पाकिस्तान में एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट प्रपोज़ की जा रही है जो जुडिशरी, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी और बैलेंस ऑफ पावर को मुकम्मल तौर पर बदल सकती है। यानी कि मुल्क की जो जुडिशरी है और जो सूबाई खुद मुख्तारी है और बैलेंस ऑफ पावर जो है अदलिया की और एग्जेक्टिव के दरमियान में, वो इससे तब्दील हो सकती है। क्या ये तरमीम मुल्क को स्ट्रॉन्ग करेगी या ये रियासती निज़ाम को एक शख्स और एक इदारे के ताबे कर देगी? ये है पाकिस्तान की तजवीज़ करदा 27th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जिसे बाज़ एनालिस्ट पाकिस्तान का पावर रीसेट करार दे रहे हैं कि पाकिस्तान को ताकत के लिहाज से रीसेट किया जा रहा है। हुकूमत कहती है, गवर्नमेंट कहती है कि रिफॉर्म्स ज़रूरी हैं। इट इज़ टाइम टू रिफॉर्म द कॉन्स्टिट्यूशन एंड देयर इज़ अ नीड टू बी रिफॉर्म्ड पाकिस्तान पॉलिटिकल सिस्टम। मुखालफिन कहते हैं ये ताकत पर कब्ज़े यानी कि पावर कंसोलिडेशन की कोशिश है। मुखालफिन पावर की कंसोलिडेशन की बात करते हैं और हुकूमत रिफॉर्म्स की बात करती है। चलिए समझते हैं व्हाट इज़ द रियल स्टोरी। इस तरमीम के तहत एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम करने की तजवीज़ है और जिसका मकसद होगा आइन के जो केसेस हैं उसकी खसूसी जो है वो सुने जाए और खसूसी ताकत के साथ सुप्रीम कोर्ट के ताउन के साथ उसको हल किया जाए। कुछ लोग इसे जुडिशियल रिफॉर्म्स कहते हैं कि ये जुडिशियल रिफॉर्म्स होनी चाहिए ताकि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के जो मैटर्स हैं उसको देख सके और उसकी तशरीह कर सके। जो दूसरे लोग हैं वो इसे सुप्रीम कोर्ट की ताकत को कम करने की कोशिश करार देते हैं कि जहां एक सुप्रीम कोर्ट होती थी वो कॉन्स्टिट्यूशन के जो केसेस होते थे उसको भी देखती थी। अब उसके जो केसेस हैं वो सुप्रीम कोर्ट से अलग करके, कॉन्स्टिट्यूशन के केसेस सुप्रीम कोर्ट से अलग करके एक अलग कोर्ट बना दी जा रही है जो कि फेडरल में जितने भी मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट होंगी या कॉन्स्टिट्यूशन नया बनाया जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन में एक नया इजाफा किया जाएगा, उसको फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट देखेगी। तो इस तरह सुप्रीम कोर्ट के जो इख्तियारात हैं, सुप्रीम कोर्ट की जो पावर है, ऑटोनमस पावर है, वो कमज़ोर हो जाएगी। इस तरमीम में जजेस की जो तैनाती है, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनकी जो तैनाती है और उनकी जो ट्रांसफ़र है वो भी हुकूमत के अंडर आ जाएगी और हुकूमत अपनी मर्ज़ी की जुडिशरी जो है वो अपॉइंट कर सकेगी और अपनी मर्ज़ी की जो है उनको ट्रांसफ़र्स के हवाले से उन पे काम कर सकेगी। यानी अब एग्जेक्टिव जो है वो अदालत में मुकम्मल इख्तियार रखेगी। अब जहाँ पे ये एग्जेक्टिव की बात आएगी तो जुडिशरी जो है वो एग्जेक्टिव के अंडर आ जाएगी, तो पावर ज़्यादा एग्जेक्टिव के पास चली जाएगी अगर हम जजेस की बात करते हैं और उनके अपॉइंटमेंट और ट्रांसफ़र की बात करते हैं। अब जो हुकूमत के नाकदीन हैं, हुकूमत के जो नाकद हैं, वो ये कहते हैं कि ये अदलिया की आज़ादी यानी कि जुडिशल इंडिपेंडेंस को कमज़ोर करेगी। इस तरह जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट नहीं रहेगी, वो पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल जो अफराद हैं, पॉलिटिकल जो लोग हैं उनके ताबे हो जाएगी और वो उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ फ़ैसले भी नहीं कर पाएंगे। बात करते हैं NFC अवार्ड की। NFC अवार्ड में सूबों के हिस्से की जो आइनी जो ग्रांट है, आइनी गारंटी जो है वो ख़त्म करने की बात की जा रही है कि सूबों को जो NFC अवार्ड से हिस्सा मिलता है वो भी अब NFC अवार्ड से सूबों को हिस्सा नहीं मिलेगा। मतलब ये है कि पाकिस्तान के जो सूबे हैं 4, पंजाब, सिंध, सरहद और बलूचिस्तान, ये वफाक से अपने माली हकूक़ जो है वो उनके कम हो सकते हैं या खो सकते हैं। यानी कि इस आइनी तरमीम से जो सूबे हैं जिनको NFC से अवार्ड से कुछ पैसा मिलता है, कुछ चीज़ें मिलती हैं, कुछ उनको फ़ायदे मिलते हैं, वो अब सूबों को नहीं मिल पाएंगे। बात करते हैं आर्टिकल 243 की, जो कि आर्म्ड फोर्सेस से मुतल्लक है और आर्म्ड फोर्सेस के कमांडर कंट्रोल से मुतल्लक है।
تو اس حوالے سے اگر بات کریں کہ آرمڈ فورسز کی کمان اور جو اس کا جو کنٹرول ہے اس میں حکومت کا کردار جو ہے نا مزید جو ہے نا وہ بڑھایا جا رہا ہے، تاکہ وہ حکومت جو ہے اپنے مرضی کے جو فورسز کے کمانڈر ہیں اپنے مرضی کا کنٹرول سسٹم جو ہے وہ لے کے آ سکے۔ جو کچھ تجزیہ کار اگر ہم بات کریں ملٹری کے حوالے سے جو تجزیہ کرتے ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو سول یہ ایک طرح کی سول ملٹری یہ پاور ایکویشن ہے، یعنی کہ یہ برابر کیے جا رہے ہیں اختیارات کو، ٹھیک ہے، یعنی کہ سول کے اختیارات اور ملٹری کے اختیارات برابر کیے جا رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کون کون سے جو محکمے ہیں، کون کون سے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ صوبوں سے واپس لیے جا رہے ہیں، کیونکہ 18ویں ترمیم میں جو کچھ اختیارات تھے جیسے ایجوکیشن ہے اور پاپولیشن پلاننگ جو ہے، اس طرح کے جو محکمے تھے وہ صوبوں کو اس کے اوپر اختیار دیا گیا تھا کہ یہ ان کا انتظام و انصرام جو ہے وہ صوبے چلائیں، لیکن اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس ترمیم کے تحت جو ایجوکیشن ہے اور پاپولیشن پلاننگ کی جو منسٹریز ہیں وہ صوبوں سے واپس لے لی جائیں گی، تو اس طرح صوبے کو جو ہے نا وہ اختیارات کم ہو جائیں گے۔ 27ویں ترمیم کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا ایک اس میں بھی امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے کہ اس کے جو چیئرمین ہے یا ہائر آرڈر تقرری جو ہے وہ بھی اب حکومت کر سکے گی۔ اس میں جو حکومت کے مخالفین ہیں یا حکومت کے ناقدین ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس طرح انتخابات پہ جو ہے نا اثر پڑے گا، کیونکہ ایک حکومت جب اس کے 5 سال پورے ہوں گے تو وہ جب جانے سے پہلے جو ہے نا اس کی جو الیکشن کمیشن کی جو ہے وہ جو چیئرمین وغیرہ ہے اس کی تقرری جو ہے نا اپنی مرضی سے کر پائے گی، تو اس طرح جو ہے نا الیکشن جو ہے وہ اس پہ فرق پڑے گا، اس کی جو ٹرانسپیرنسی ہے اس پہ فرق پڑ سکتا ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ معاملات جو ہیں اس طرح چلیں گے، صحیح چلیں گے، کیونکہ حکومت کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے جو چیئرمین ہوتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے جو مطلب ان کی جو تقرریاں ہوتی ہیں وہ اکثر ڈیڈ لاک کا شکار ہو جاتی ہیں، تو جس کی وجہ سے الیکشن کمیشن جو ہے نا اپنا کام صحیح طرح نہیں کر پاتا۔ تو 27ویں ترمیم سے یہ ہوگا کہ الیکشن کمیشن کے جو افراد ہیں وہ جلدی سے تقرر ان کا ہو سکے گا، اور اس طرح حکومت جو ہے وہ معاملہ چلانے میں جو ہے وہ اہم کردار ادا کرے گی۔ بات کرتے ہیں کنٹروورسیز کی، کہ ناقدین کہتے ہیں یہ جو ترمیم ہے، یہ جو 27th امینڈمنٹ ہے ان دا کانسٹیٹیوشن آف 1973، یہ رول آف لا کی بجائے رول بائی لا، یعنی کہ حکمرانی کرو قانون کے ذریعے کو مضبوط کرے گی، یعنی کہ رول آف لا قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی لیکن حکمرانی ہوگی قانون کے ذریعے۔ طاقت مرکز میں جمع ہو جائے گی، اور صوبے جو ہیں پروونسز جو ہیں وہ عدلیہ جو ہے وہ کمزور ہو جائیں گی، صوبے بھی کمزور ہو جائیں گے اور عدلیہ بھی کمزور ہو جائے گی، کیونکہ عدلیہ حکومت کے انڈر ہوگی اور صوبوں کو انف سے وارڈ میں سے حصہ بھی نہیں ملے گا، اور صوبوں سے اہم جو اس کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں اور جو منسٹریز ہیں وہ واپس لے لی جائیں گی۔ طاقت مرکز میں جمع ہو جائے گی، کیونکہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے مرکز ہوگا، وہ اپنی منمانی کرے گا۔ حکومت کے حامی کہتے ہیں کہ ملک چلانے کے لیے فیصلوں میں ایک ہموار نظام، یعنی کہ گورننس اسٹیبلٹی ضروری ہے۔ حکومت کا اپنا ایک فیصلہ ہے، اور حکومت کا اپنا فیصلہ درست بھی ہو سکتا ہے کہ ملک چلانے کے لیے فیصلوں میں ایک گورننس اسٹیبلٹی جو ہے وہ ضروری ہے۔ اس ترمیم کے لیے حکومت کو 2/3 میجورٹی درکار ہے، اور جو الائنس جماعتیں ہیں، جو اتحادی جماعتیں ہیں، حکومت کی اہم کردار ادا کر رہی ہیں کہ وہ 2/3 میجورٹی کے ذریعے اس ترمیم کو کامیاب کروانے میں اہم کردار ادا کریں اور کروا سکیں۔ اپوزیشن جو ہے وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ ڈرافٹ عوام کے سامنے رکھا جائے، کہ اس کا جو ڈرافٹ ہے وہ سامنے رکھا جائے تاکہ عوام اس پہ اپنا جو ہے فیصلہ دے سکے۔ یہ ترمیم پاکستان کے مستقبل کے جو ریاستی ڈھانچے ہیں، عدالتی نظام ہے اور صوبائی خود مختاری کا راستہ طے کر سکتی ہے۔ یہ 27th امینڈمنٹ ہے، سوال یہ ہے کہ کیا یہ قدم ملک کو مستحکم کرے گا؟ اگر ہم 27th امینڈمنٹ کر دیتے ہیں تو کیا اس سے ہمارے ریاستی ادارے مضبوط ہوں گے، عدالتی نظام مضبوط ہو پائے گا اور صوبے جو ہیں وہ خود مختار ہو سکیں گے نہیں؟ کہ یہ قدم ملک کو مستحکم کرنے کے لیے ہے یا ملک کو کمزور کرنے کے لیے، یا پھر سینٹرلائزیشن آف پاور ہے، یعنی کہ طاقت کا مرتکز ہونا ہے، طاقت جو ہے اختیارات جو ہے صوبوں کے پاس چلا جائے گا، لیکن اختیارات جو ہیں ان کا سرچشمہ جو ہے وہ فیڈرل ہوگی اور صوبے جو ہے ان کو کوئی اختیار نہیں ہوگا،
تو اس طرح صوبے جو ہیں وہ ویک ہوتے جائیں گے اور اختیار جو ہے نا مرکز کے پاس چلا جائے گا۔ آپ کے خیال میں یہ ترمیم پاکستان کو مضبوط کرے گی یا کمزور؟ اپنی رائے کامنٹ میں لکھیں اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ باخبر ہو سکیں اور ان کی سیاسی جو ہے وہ تعلیم ہو سکے اور وہ اپنے ملک کے بارے میں جو اچھا ہے اور جو بہتر ہے وہ سوچنے پہ مجبور ہو سکیں اور بہتر فیصلہ کرنے کے لیے بہتر جو ہے وہ قیادت کو انتخاب کر سکیں۔ تھینک یو ویری مچ۔